26वीं आईनी तरमीम जो है वो होने जा रही है मुल्क के अंदर। इस हवाले से जो बैठक हुई है इसकी तफसीलात से आपको आगाह करेंगे। ये पाकिस्तान में एक बहुत अहम इवेंट हो रहा था, तो पाकिस्तान के दिल लाहौर के अंदर जो है एक हलचल थी, एक तजब्जुब था, एक एक ऐसी पोजीशन थी कि जो ऐसे लग रहा था कि अनकंट्रोलेबल है, ये किसी से काबू नहीं होगी। एक साहब ने जो है वो यूट्यूब के ऊपर ये दावा कर दिया कि उस लड़की का जो है वो रहलत हो गया, इंतकाल हो गया है, जिसको ज़्यादती का निशाना बनाया गया। उसके बाद फिर एक आग भड़की 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से। एक दिन पहले बिलावल भुट्टो साहब और मौलाना फजलुर रहमान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस में खुशखबरी सामने आई थी, और वो ये थी कि जो है पॉलिटिकली कंसेंसस हो गया है, यानी सियासी अफ़हाम तफ़हीम के साथ 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर जो है वो मामला तय पा गए। जी नाज़रीन, मैं हूं नईम कैसर और आप देख रहे हैं लाइव विद नईम कैसर। नाज़रीन, दो बड़े अहम डेवलपमेंट्स जो हैं वो लाहौर में हो चुकी हैं। एक तो जो है वो ड्रॉप सीन हो गया निजी कॉलेज में, जो एक लड़की के साथ जो ज़्यादती का वाक़या था, उस हवाले से जो बहुत प्रोपेगेंडा किया जा रहा था। पंजाब हुकूमत ने यह दावा कर दिया है कि ऐसा कोई वाक़या सिरे से हुआ ही नहीं। और इसके साथ साथ पॉलिटिकल एक बहुत बड़ी बैठक पाकिस्तान में एससीओ कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम के फ़ौरन बाद ही जो है वो मुल्क की तमाम बड़ी सियासी जमातें जो हैं वो मिलकर बैठ गई, साथ जोड़ लिया, और 26वीं आईनी तरमीम जो है वो होने जा रही है मुल्क के अंदर। इस हवाले से जो बैठक हुई है इसकी तफसीलात से आपको आगाह करेंगे कि कैसे ये सारा मामला जो है वो पाया तकमील तक पहुंचा है और कैसे ये सारी अंडरस्टैंडिंग जो है इन पॉलिटिकल पार्टीज के दरमियान हुई है। सबसे पहले बात करते हैं मरियम नवाज की, जिन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये दावा किया है कि निजी कॉलेज में जो एक लड़की के साथ ज्यादती के वाक़े को बुनियाद बनाकर सोशल मीडिया के ऊपर जो ट्रोलिंग की जा रही थी पंजाब हुकूमत की, और इसके अलावा पंजाब में कानून नाफज करने वाले अदारों की, और ये बताया जा रहा था कि निजी कॉलेज में एक गार्ड ने एक वहाँ की तालबा जो हैं उनके साथ ज्यादती की है। और इस वाक़े को जो उस वक़्त हाइप मिली जब पाकिस्तान में एससीओ यानी शंघाई ताउन तंजीम का जो इजलास है, बहुत अरसे के बाद पाकिस्तान को ऐसा इवेंट जो है होस्ट करने का मौका मिला। इसके मौके पर जो है इसको बड़ी हाइप मिली, ट्रोलिंग की गई, और एक मतलब समझ लें कि वो पंजाबी में जो कहते हैं कि हथों पैरी कर दिया हुकूमत को। तो इस सारी सूरत हाल में जब ये पाकिस्तान में एक बहुत अहम इवेंट हो रहा था, तो पाकिस्तान के दिल लाहौर के अंदर जो है एक हलचल थी, एक तजब्जुब था, एक एक ऐसी पोजीशन थी कि जो ऐसे लग रहा था कि अनकंट्रोलेबल है, ये किसी से काबू नहीं होगी। लेकिन हुकूमत ने इसको वक़्त के साथ साथ, और पुलिस और कानून नाफिज करने वाले अदारों ने, मेरा ख्याल है किसी हद तक इसके ऊपर उस वक़्त काबू पाया जब इसके ऊपर चीफ सेक्रेटरी की सरबराही में पहले एक कमेटी तश्कील दी गई ताकि इसकी इंक्वायरी हो सके कि इसमें क्या वाक़या हुआ है, कल्प्रिट्स कौन हैं, और ये इसके ज़िम्मेदारान कौन हैं, और अगर किसी की नेग्लिजेंस है इसमें तो वो कौन है, उनको भी मंजर आम पर लाया जाए। जब ये मामला शुरू हुआ, इंक्वायरी शुरू हुई, तो उसके बाद फिर जब ये मामला शुरू हुआ और इंक्वायरी स्टार्ट हुई, तो उसके बाद फिर एक चीज़ सबसे पहले जो पुलिस की तरफ से मौक़िफ़ आया, और एएसपी शाहरबानो ने जो है, शाहरबानो नकवी साहबा ने जो अपना मौक़िफ़ पुलिस का दिया, और उन्होंने कहा कि ऐसा कोई इंसिडेंट नहीं हुआ है, ना कोई खातून एग्जिस्ट करती है, ना कोई मेडिकल, ना कोई डॉक्टर, ना कोई हॉस्पिटल जहाँ ऐसी किसी इंसिडेंट को रिपोर्ट किया गया, और ना ही किसी पुलिस स्टेशन में कोई ऐसा इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ है। अब जब ये सूरत हाल सामने आई, तो इतने में फिर दोबारा एक ट्रोलिंग हुई, और एक साहब ने जो है वो यूट्यूब के ऊपर ये दावा कर दिया कि उस लड़की का जो है वो रहलत हो गया, इंतकाल हो गया है, जिसको ज़्यादती का निशाना बनाया गया। उसके बाद फिर एक आग भड़की, और आपको मालूम है कि लाहौर के अंदर कॉलेजेस में आग लगाई गई, प्रोटेस्ट हुए, रोड ब्लॉक्स की गई, और इसके साथ साथ गुजरात में और लाहौर से मुल्हका जो इलाके हैं वहाँ भी प्रोटेस्ट स्टार्ट हो गया। लेकिन इसको फिर दोबारा कंट्रोल करना फिर लग रहा था कि बड़ा मुश्किल है। लेकिन जब इसके ऊपर तहकीकात को ज़रा तेज़ी इसमें लाई गई, उस लड़की को तलाश किया गया, उसके अहल खाना को जिसका नाम लिया जा रहा था, तो मालूम ये हुआ कि ऐसा कोई केस एग्जिस्ट ही नहीं करता। ना लड़की है, लड़की ज़रूर गिरी है, स्पाइन में उसके इंजरी है, लेकिन वो एक और ही वाक़या है। अब उसके बाद फिर आगे ज़रताज गुल साहबा जो पीटीआई की रहनुमा है, उनकी बहन का मामला, शबनम गुल का, जो यहाँ लाहौर के एक सरकारी कॉलेज में एक अहम ज़िम्मेदारी पे फाइज़ हैं, उनकी जो वीडियो वायरल हुई, उन्होंने भी वज़ीर आला के साथ बैठ के कह दिया कि जी मेरे मतलब थोड़ी सी उन्होंने गलती का भी इतराफ़ किया, और उन्होंने कहा कि मैंने ये नहीं ये कहा था, और वो फिर उसको जानबूझ के
میری ویڈیو کو ٹرول کیا گیا، یعنی انہوں نے بھی اس سے ہاتھ کھینچ لی۔ اس بچی کی جو ویڈیو تھی جس سے یہ کام چلا کہ جس نے کہا جی میں نے وہ آواز سنی، اور وہ جب اس سے پوچھا گیا تو اس نے کہا یہ مجھے کسی نے موبائل پہ دکھائی تھی، میں تو کسی اور کیمپس میں پڑھتی ہوں اور وہاں سے آئی تھی اظہار یکجہتی کے لیے۔ یعنی یہ معاملہ وائنڈ اپ ہوا، لیکن وائنڈ اپ اس طرح ہوا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے یہ اعلان کیا کہ کسی صحافی، یوٹیوبر، کسی پولیٹیکل پارٹی اور کسی اس کے کارکن کو ہم سپیئر نہیں کریں گے، ہم اس کو آڑے ہاتھوں لیں گے، آئینی ہاتھوں لیں گے، جس نے بھی اس ساری ٹرولنگ میں حصہ لیا، اس بچی کو بدنام کیا اور یہ سارا۔ پھر پولیس کے ایک مدیت میں ایک ایف آئی آر بھی جو ہے اس سارے معاملے کی درج کر دی گئی، پنجاب حکومت ایف آئی اے کے پاس چلی گئی ہے، ایک ایف آئی آر جو ہے وہ علیحدہ سے تھانے میں درج ہوئی ہے، اور اس کے علاوہ پنجاب حکومت نے ایک انکوائری کے لیے ایف آئی اے کو درخواست دے دی ہے کہ جو سوشل میڈیا پہ سارے معاملے میں انوالو رہے ہیں ان کے خلاف ایکشن لیا جائے۔ اب آتے ہیں، بات کرتے ہیں اس ایک بڑے پولیٹیکل ایونٹ کی جو لاہور میں ہوا، اور وہ لاہور میں جاتی عمرہ میاں نواز شریف جو سابق وزیر اعظم اور مسلم لیگ نون کے قائد ہیں ان کی رہائش گاہ پر، جہاں انہوں نے ایک گرینڈ پولیٹیکل ڈنر جو ہے اس کو ہوسٹ کیا، جس میں مولانا فضل الرحمان، پریزیڈنٹ آصف علی زرداری، بلاول بھٹو زرداری، اور اس کے علاوہ وزیر اعظم میاں شہباز شریف، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ، اور ان سب کے ساتھ دیگر پولیٹیکل لیڈرز، وفاقی وزراء، قانون کی آگاہی رکھنے والے جو سرکاری عہدیداران اور دیگر بھی ہیں، ان کی بڑی تعداد جو ہے وہ جاتی عمرہ میں میاں نواز شریف کی رہائش گاہ پر اکٹھی ہوئی، جہاں یہ ساری پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں انہوں نے سر جوڑ کر جو 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے ایک دن پہلے بلاول بھٹو صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی پریس کانفرنس میں خوشخبری سامنے آئی تھی، اور وہ یہ تھی کہ جو ہے پولیٹیکلی کنسنسس ہو گیا ہے، یعنی سیاسی افہام و تفہیم کے ساتھ 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر جو ہے وہ معاملات طے پا گئے۔ اب جب اس کے اوپر تمام پولیٹیکل پارٹی کی قیادت جو ہے وہ یہاں اکٹھی ہوئی، تو پھر اب یہ طے کر لیا گیا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے اس کو منظور کروانا ہے، اور اس کی اسٹریٹجی اور حکمت عملی، جس حوالے سے بہت ساری متضاد خبریں آ رہی تھیں کہ کبھی یہ کہا جاتا تھا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب ناراض ہیں، کبھی یہ کہا جاتا تھا کہ وہ ایسے نہیں ہوگا، ویسے نہیں ہوگا، تو ہمارے جو ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اس پہ کافی حد تک اتفاق رائے ہو گیا ہے، اور اب یہ جو 17 تاریخ کو سینٹ اور قومی اسمبلی کا اجلاس صدر مملکت نے طلب کیے ہیں، اس کے اندر یہ معاملہ بھی جو ہے ایجنڈے پر ہوگا، اور جو یہ لیجسلیشن ہے، آئینی ترامیم کا جو معاملہ ہے، یہ بھی ہو جائیں گی، اور اس کے ساتھ ہی یہ جو پولیٹیکلی فضا جو ہے وہ گرد آلود ہوئی تھی اور بڑا ابہام دکھایا جا رہا تھا کہ پاکستان میں تو بڑے معاملات خراب ہیں، پولیٹیکل پارٹیز دست و گریبان ہونے جا رہی ہیں، یہ ہوگا وہ ہوگا، حکومت ڈیفیٹ ہو جائے گی، تو اب یہ لگ رہا ہے کہ یہ معاملہ بالکل سیٹل ہو گیا ہے، اور یہ گرد بھی اب بیٹھ گئی۔ اب رہ گئی بات پی ٹی آئی کی، پی ٹی آئی اس صورتحال میں کیا کرے گی؟ کچھ لوگ یہ کہتے تھے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب پر ہمیں اعتماد نہیں ہے، اعتماد نہیں کرنا چاہیے، لیکن انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے سارے معاملے کو لے کے چلے، پی ٹی آئی کو بھی اور حکومت کو بھی، اور اپنے کارڈ انہوں نے بڑے ویل پلے جو ہے وہ جے یو آئی فے نے کیے اور اس کی قیادت نے کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ مطلب جو کہتے ہیں کہ ساری جو دوڑ تھی اس کا جو وہ پگ ہے وہ انہوں نے اپنے سر پہ رکھوائی دونوں طرف سے۔ کس حد تک معاملات جو اب خدشات جو دیگر کہ آئینی یہ ہوگا، کورٹ میں یہ ہو جائے گا، نوکریوں میں یہ ہو جائے گا، اور فلاں کو روک لیا جائے گا، فلاں نہیں جائے گا، اب اس کو دیکھنا ہے کہ یہ جو جیسی ایجنڈا اور مسودہ سامنے آ جائے گا تو یہ ساری صورتحال بھی فردر جو ہے وہ کلیئر ہو جائے گی۔ لیکن ابھی تک یہ ہے کہ پاکستان کے لیے جو خوشخبریوں کی بات کی جا رہی تھی کہ ایس سی او کے بعد پولیٹیکل کنسنسس، پنجاب میں ایک بڑا اٹھنے والا معاملہ وہ بھی سیٹل ہو گیا، اس کا بھی ڈراپ سین ہو گیا، تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں مزید جو صورتحال ہے، پولیٹیکل سٹیبلٹی، استحکام، اور خاص طور پر جو یہاں پاکستان کے رہنے والے لوگ ہیں، میں آپ ہم سب لوگ، زندگیوں میں بہتری کی توقع اور امید جو ہے اس سے مزید تقویت حاصل کرے گی، اور یہ دعا ہی کی جا سکتی ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز اسی طرح افہام و تفہیم سے ملک، آئین اور عوام کی جو مسائل ہیں اور جو ان کی ضروریات ہیں اور ان کے جو مسائل ہیں ان کے حل کے لیے اسی طرح ساتھ جوڑ کے بیٹھی رہیں۔ اپنے مفادات، اپنے سلوگن، اپنے انٹرسٹ، اپنے ایجنڈے سب اپنی جگہ ٹھیک ہیں، لیکن جو ملک کے مفاد میں ہیں اس کے لیے تمام پولیٹیکل پارٹیز اگر متحد رہیں گی، متفق رہیں گی، ون پیج رہیں گی، تو میرا خیال جتنی ہمارے مسائل ہیں ملکی سطح پر، بین الاقوامی سطح پر، علاقائی سطح پر، خاص طور پر اس وقت جو پاکستان سے اتحاد و یکجہتی کا پیغام جانا بہت ضروری ہے، تو اس سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان مزید مضبوط ہو کر
مزید شائن ہو کر دنیا کے نقشے پر ابھرے گا۔ رب تعالیٰ آپ کو، مجھے، ہم سب کو اپنے گرد و نواح کے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق دے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان نعیم کیسر کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔